السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سائبان نیوز اور میں ہوں نائلہ بھٹی۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں آج کی اہم خبر۔ خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر سائبان نیوز رانا ندیم کی رپورٹ کے مطابق 24 ورلڈ نیوز کی ٹیم کے پلیٹ فارم کی طرف سے محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد۔ تفصیلات کے مطابق 24 ورلڈ نیوز کے سی او امانت اللہ چودھری اور ان کی ٹیم کے پلیٹ فارم کی طرف سے گزشتہ روز محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ تلاوت کلام پاک کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی گئی۔ خصوصی خطاب قاری محی الدین عطاری نے فرمایا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اپنے انداز میں پیش کی اور حاضرین کے دل موہ لیے۔ محفل میں خصوصی شرکت چودھری محمد آصف جٹ پلران، چیئرمین انٹرنیشنل پریس کلب سیالکوٹ رجسٹرڈ، سینئر وائس چیئرمین بنارس خان یوسف زئی، انٹرنیشنل پریس کلب سیالکوٹ رجسٹرڈ ایڈیشنل جنرل سیکرٹری محمد نعیم الفت سہیل بٹ، ممبر انٹرنیشنل پریس کلب سیالکوٹ رجسٹرڈ امانت اللہ چودھری، سیکرٹری اطلاعات و نشریات انٹرنیشنل پریس کلب سیالکوٹ رجسٹرڈ، سی ای او سائبان نیوز زاہد شریف، چیئرمین جاوید ہاپی بٹ، صدر حاجی محمد زاہد درویش، پروفیشنل پرنٹ اینڈ الیکٹرانک میڈیا گروپ سیالکوٹ نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ محفل پاک کے اختتام پر سی ای او 24 ورلڈ نیوز کی طرف سے آنے والے شرکا کو شیلڈز بھی دی گئیں۔